ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد. يقول سبحانه وتعالى في محكم التنزيل: هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. اسماء حسنى، اللہ کے پیارے نام اور ان کے معنی مطلب، اس سلسلے میں مسلسل آپ سن رہے ہیں ہم سے. اللہ کے پیارے ناموں میں سے ایک نام ہے السلام، اور قرآن میں یہ لفظ صرف ایک جگہ استعمال ہوا ہے. معنی اس کا بہت بہترین ہے، بہت عمدہ ہے. سلام کا مطلب سمجھیے ہوتا ہے ہر عیب سے پاک، ہر نقص سے پاک، مکمل، ذات میں بھی صفات میں بھی. اس کے پاس ظلم نہیں، اس کے کاموں میں کوئی نقص نہیں، اس جیسا کوئی نہیں، وہ سراپا سلامتی ہے، سالم ہے، ناقص نہیں. یہ سارے معنی آتے ہیں. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ السلام کا معنی بہت زیادہ لکھتے ہیں. کہتے ہیں جب تم اللہ کی ذات کو دیکھو، صفات کو دیکھو، تو کوئی بھی نقص نہیں ہے، پاک ہے، سالم ہے. اللہ کی ذات اور نقص کے اندر کوئی بھی کمی نہیں، نہ وہ بڑھتا ہے نہ گھٹتا ہے. جیسے کہ انسان شروع میں پیدا ہو کے چھوٹا رہتا ہے، بڑھتے جاتا ہے، مکمل ہوتا ہے، نہیں، وہ تو یوم اول سے مکمل ہے، سلامتی والا ہے، اس کی زندگی سالم ہے، موت کا نام و نشان اس کو نہیں، اس کو اونگ بھی نہیں آتی، اتنا کامل ہے. اسی طرح تاب، مشقت، تکلیف نہیں. اللہ نے آسمان و زمین کو پیدا کیا، وَلَمْ يَعْيَ بِخَلْقِهِنَّا، ذرا بھی تھکا نہیں. یہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے. لہذا انسان کو چاہیے کوئی بھی ضرورت پڑے، کچھ بھی ہو، تو اللہ کی ذات کو یاد کرے، سلام. اللہ کسی کو معاف کرتا ہے تو اس لیے نہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کا ضرورت مند ہے یا اس سے ڈرتا ہے، نہیں. کسی کو سزا دیتا ہے تو اللہ کے یہاں ظلم ہے، اللہ تعالیٰ ناقص، نہیں، ایسا نہیں ہے. وہ تو ہر چیز سے، ہر نقص سے، ہر کمی سے اللہ پاک ہے. لہذا اس کو سمجھنا چاہیے. اس کے فیصلے سب کے سب مبنی برحق ہوتے ہیں، عدل والے ہوتے ہیں، انصاف والے ہوتے ہیں. ذرا بھی دن بھی ہو، اس کے پیدا کرنے سے سب سے اس طرح عیب نقص سے پاک ہے، وہ بھی اور اس کے پیدا کرتا ساری چیزیں ہر عیب سے پاک ہے. کس کے اندر کیا نقص کوئی نکال سکتا ہے؟ اس کی حیثیت، اس کی شان میں کوئی نقص نہیں، اس کا خیال کرنا چاہیے. تو سلام ایک جگہ آیا ہے، لیکن سلام کا لفظ ہم بہت استعمال کرتے ہیں. وہ اپنے بندوں کو اللہ تعالیٰ سلامتی کی بھی دعا دیتا ہے. وسلام علی عبادہ الذین اصطفا، سلام علی موسیٰ و ہارون، سلام علی نوح فی العالمین. جنت کا نام بھی دار السلام ہے، سلامتی کا گھر ہے، سلامتی. آج دنیا سب سے زیادہ محتاج ہے امن اور سلامتی کی. ہم اگر غور کریں کہ صاحب یہ مصیبتیں، پریشانیاں کیوں ہیں دنیا کے اندر، بہت سارے وجوہات ہو سکتی ہیں. ایک تو اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کی عبادت کرنے کا جب انسان نے طریقہ اختیار کیا، تو اللہ کے غضب کا، اللہ کے غصے کا وہ جو ہے مستحق ہو گیا. ایک دوسری بات یہ کہ جتنے حکمران ہیں اکثر و بیشتر ظالم، اور اکثر و بیشتر خود پرست، مفاد پرست، خود غرض. اس کی وجہ سے بھی
اللہ کا عذاب آتا ہے, امن و سلامتی دور ہو جاتی ہے, ختم ہو جاتی ہے. حقوق کی ادائیگی نہ کی جائے تو امن و سلامتی, تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر سلامتی نازل کرتا ہے, ان بندوں پر جو کہ شرک سے پاک ہے, جو کہ ظلم سے پاک ہے, جو کہ صحیح سالم ہے عقیدے میں, ان پر. اسی طرح ہم سلام میں, سلام کا لفظ تشہد میں استعمال کرتے ہیں, اور صاحب سارے بندوں کو دعا دیتے ہیں جی, السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. اللہ سلامتی, امن, چین, سکون ہم کو بھی نصیب فرما, اور تیرے اتنے نیک بندے ہیں دنیا میں, سب کے لیے سلامتی. اس سے بڑھ کر ہم اور کیا دعا دے سکتے ہیں کسی انسان کے لیے؟ امن و سلامتی سے بڑھ کر معلوم ہوتا ہے کہ کوئی دوسری نعمت نہیں ہے. اسی لیے ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے ملتا ہے تو کہتا السلام علیکم, آپ پر اللہ کی سلامتی ہو, یعنی میرے دل میں آپ کے خلاف کوئی جذبہ نہیں ہے, کوئی دشمنی نہیں ہے, آپ کے خلاف میں سوچتا بھی نہیں, میرا دل پاک ہے. کتنی پیاری دعا ہے, اس کو سمجھے. لہٰذا ہم جب نماز سے فارغ ہوتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دائیں طرف جو ہوں گے, بائیں طرف جو ہوں گے, یا پیچھے جو ہوں گے, سب کے ایک تصور ہمارے دل میں آیا کہ صاحب سارے لوگوں کو سلامتی کی دعا دینی چاہیے. تو کہاں کہاں ہم سلام کا لفظ استعمال کرتے ہیں. اللہ نے کہا وسلام علی عباد الذین اصطفیٰ, اللہ کے پیارے بندوں کو سلامتی ہی سلامتی ملے گی, اور ساری سلامتی کا مرکز ہے جنت. جنت کا نام ہی اللہ نے رکھا دارالسلام, لہم دارالسلام عند ربہم, نیک بندوں کو اپنے رب کے پاس دارالسلام ملے گی, جنت کی جگہ ملے گی, جنت ملے گی. اللہ اکبر. تو سلام کا لفظ بھی قرآن مجید میں استعمال تو ایک جگہ ہوا ہے, لیکن ہم اپنی دعاؤں میں اس کا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں, اس لیے کہ اس کا معنی اتنا پیارا, اتنا اچھا ہے. جیسا کہ میں نے اس سے پہلے کہا, اللہ کی کسی ایک صفت کو لے کے ہم صرف اس کا معنی بیان کریں ایسا ہوتا نہیں. ایک صفت کو لیں گے تو اس کے اندر کئے معنی داخل ہو جاتے ہیں. ہر ایک صفت کئے صفات کی جامع ہے. اسی سلام کو لے لیجئے, ہر چیز سے اللہ پاک ہے, عیب سے پاک ہے, اونگ سے پاک ہے, بھوک سے پاک ہے, بیوی بچوں سے پاک ہے, اس کے بیٹے کی اس کو ضرورت نہیں, فلاں نہیں فلاں نہیں, اس طرح جتنا چاہیں آپ بولتے جائیں. اسی لیے ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے بہت لکھا ہے اس سلسلے میں, السلام کے لفظ کے والے واسطے بہت لکھا ہے. تو لہٰذا انسان کو سلامتی کی دعا اللہ ہی سے کرنی چاہیے, امن و شانتی کی دعا اللہ ہی سے کرنی چاہیے. اللہ کی عبادت کر کے ہم کو امن و سلامتی مل سکتی ہے, عدل و انصاف قائم کر کے ہم کو اللہ کی طرف سے سلامتی مل سکتی ہے, ورنہ تو سارے دل اللہ کے دو, سارے بندوں کے دل اللہ کے دو انگلیوں کے بیچ میں ہے, اللہ جیسا چاہتے ہیں اس کو الٹتے پلٹتے رہتا ہے, چاہے سکون, چاہے خوف, چاہے بربادی, چاہے فلاں, ایسے اندیشے رہ سکتے ہیں. اللہ چاہے تو سب کے دل کو ایک ساتھ کر سکتا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اسے کیا بھی کہ جتنے نیک بندے تھے ان کے بستیوں میں ایسی امن و سلامتی تھی کہ صاحب اس کی مثال دنیا میں نہیں مل سکتی ہے. اللہ نے قرآن مجید میں ایسے بستیوں کی بھی مثال بیان کی, یعبدوننی لا یشرک نبی شیئا, یہ لا یشرک نبی شیئا, یہ نیک بندے جو اللہ کے حکم کو, اللہ کی حکومت کو قائم کریں گے, اللہ کے فیصلے کو, تو اللہ تعالیٰ ان کو ایسے امن و سکون کے ساتھ رکھے گا کہ صاحب بس اللہ کی عبادت میں منہمک رہیں گے, شرک سے دور رہیں گے. شرک کریں گے تو پھر وہی بے امنی آ جائے گی. یہ سارے معنی اس کے اندر آتے ہیں السلام کے اندر, لہٰذا اس کے معنی کو اچھی طرح سمجھنا چاہیے, اور اللہ سے سلامتی کی دعا ہمیشہ کرتے رہنا چاہیے. اللہ ہم سب کو اس کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.